आखिर ऐसी नौबत क्यों आई कि बच्चे को अपने वालिद की जमानत के लिए अपना पाला हुआ मुर्गा लेके वकील के दफ्तर पहुंचना पड़ा। ये मुर्गा अपने छोटे से बच्चे से बतौर फीस वसूल किया। ये केसेस जो 9 मई के बाद हुए, का जो वालिद है वो कभी जिंदगी में लाहौर नहीं आया, लेकिन इस मुकदमे में उसको डाल दिया गया। जी 500 बंदा पूरा करने कहाँ से करेंगे आप मुझे बताएं, तुक्के से FIR कर दें। वो 500 बंदे पूरे करने में इसका जो मुर्गे का मालिक है उसका अब्बा जी भी गिरफ्तार होके आ गए। वो ये बच्चा जो है, मैं उसका केस देख रहा हूँ 1 माह से, तो ये बच्चा मिलना चाह रहा था मुझे। उसने कहा कि ये आपके लिए मैं तोहफा ले आया हूँ, आप ये रख लें, आप मेरे बाबा की ज़मानत कराएं, मैं आपको खाने की दावत दूंगा घर में। लेकिन वो बच्चे को उस दिन तकरीबन 101-102 पे बुखार था। शायद ये उसने कोई छोटा सा पाला है, ये किया कि मैंने बच्चे का दिल नहीं तोड़ा कि शायद ये समझे कि वकील ने वापस कर दिया है मुर्गा तो मेरे बाबा का केस नहीं करेगा। आपको क्या लगता है कि हमारा ये सिस्टम जो है ये कब तक तब्दील होगा? सब इंस्पेक्टर को SHO का चार्ज क्यों दे देते हैं? क्योंकि उसको DPO हटा सकता है, SHO को नहीं हटा सकता। DPO उसको दबका लगा के अपने काम कराता रहता है। अच्छा, DPO खुद जो है वो अगर 19वें ग्रेड का हो तो उसको RPO नहीं चेंज कर सकता। RPO क्या करता है, DPO इस तारमे वाले को लगाता है कि नहीं सुनेगा तो लात मार के उसको निकाल दूंगा। वो नौकरी बचाने के चक्कर में ये काम करते रहते हैं जो इस मुर्गे के मालिक के बाबा के साथ हुआ, बंदे पूरे करने के चक्कर में। 2-4 पुलिस वाले अगर किसी वजह गोलियां भी चल रही हो, मारधाड़ भी हो रही हो, वो कैसे 1500 लोगों को पहचान लेंगे कि फला फला आया था? जियो फेंसिंग की गई है। जियो फेंसिंग कोई नाउजुबिल्लाह जिब्राइल ने की है कि ये बंदा PTI का है या ये बंदा? जियो फेंसिंग से जुर्म कैसे साबित हो सकता है? ये अदालती सिस्टम बचा हुआ है, चलो जी ये अगर मेरा नहीं करता तो मैं अदालत चला जाऊंगा। अल्हम्दुलिल्लाह उसका बोरिया बिस्तर भी हमने गोल कर दिया। अस्सलाम वालेकुम जी, नियो डिजिटल के साथ मैं हूँ रूबा अरूज और आज की वीडियो में आपको दिखाएंगे सोशल मीडिया पे वायरल उस मुर्गे की कहानी जो कि एक बच्चा वकील को बतौर फीस दे रहा है। ये कहानी थी क्या? आखिर ऐसी नौबत क्यों आई कि बच्चे को अपने वालिद की जमानत के लिए अपना पाला हुआ मुर्गा लेके वकील के दफ्तर पहुंचना पड़ा? वकील जो है वो परवेज मलिक इकबाल इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं, एडवोकेट हैं लाहौर हाई कोर्ट के। ये मुर्गा इन्होंने बतौर फीस क्यों लिया और ये कहानी क्या थी, इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। अजीबोगरीब मामला हुआ, आपकी तस्वीरें काफ़ी वायरल हुई। ये मुर्गा अपने छोटे से बच्चे से बतौर फीस वसूल किया। ऐसा कौन सा केस था कि ये फीस वसूल करना पड़ी? देखें, मुर्गा फीस तो आप इसको नहीं कह सकते। बहरहाल इशू ये है इसमें कि ये केसेस जो 9 मई के बाद हुए, इसमें मेरा जो ज़ाती तजर्बा है लास्ट 3 मंथ्स का, इसमें मेजॉरिटी लोग बेगुनाह हैं। जो गुनाहगार थे उन्होंने सियासी पार्टी बना ली, प्रेस कॉन्फ्रेंस की और वो बेगुनाह हो के मुकदमात से निकल गए। आप इससे इन मुकदमात की हिसासियत का अंदाज़ा लगाएं कि वो मुकदमात कितने अहम हैं हमारे मौजूदा जो इक़्तिदार में लोग हैं उनके लिए, कि एक बंदे कत्ल भी 2-4 उसमें हो गए और तोड़ फोड़ भी हुई, बाकी नुकसान भी हुआ, गाड़ियाँ भी जली, लेकिन प्रेस कॉन्फ्रेंस करने से वो मुकदमात ख़त्म हो जाते हैं। उनकी अहमियत कुछ नहीं है। लेकिन इसमें जो बेगुनाह लोग हैं, जैसे ये बच्चा जो आया, इसका जो वालिद है वो कभी ज़िंदगी में लाहौर नहीं आया, लेकिन इस मुकदमे में उसको डाल दिया गया। ऐसे कई सैकड़ों नौजवान आपको मिलेंगे, औरतें मिलेंगी, 60-70 80 साल के लोग भी मिलेंगे जो गुज़र रहे थे, या जो कोई वहाँ सफाई करता था, कोई रेडी लगाता था, कोई फ्रूट साइकिल पे बेच रहा था। वो इसका बाप भी इसी तरह गिरफ्तार हुआ वहाँ से, जैसे पंजाब पुलिस छोटे शहरों में लोगों को पकड़ती है। वो पकड़ा और पकड़ने के बाद उसको लाहौर भेज दिया। यहाँ बंदे पूरे करने थे कि जी 500 बंदा पूरा करने कहाँ से करेंगे आप मुझे बताएं? तुक्के से FIR कर दें कि जी 500 बंदा था। किसने देखा भाई 500 बंदा? देखने वालों ने रोका क्यों नहीं उसको? वो 500 बंदे पूरे करने में इसका जो मुर्गे का मालिक है उसका अब्बा जी भी गिरफ्तार होके आ गए, नौजवान हैं। तो वो ये बच्चा जो है, मैं उसका केस देख रहा हूँ 1 माह से, तो ये बच्चा मिलना चाह रहा था मुझे। तो ये पिछले मंगल को आया, अब मैंने इसको वालिद से मिलाया, तो उसके बाद जो है उसने मुझे, बच्चे ने कहा कि जी आप हमारे साथ बाहर आएँ, क्योंकि ATC में आप अंदर कोई चीज़ नहीं ला सकते, मोबाइल तक नहीं ला सकते सिवाय वकील के। मैं उनके बाहर चला गया, मैं शायद इसके साथ वालदा हो या कोई दादी हो, इसकी मिलना चाह रही हूँ। साथ हमारे एक वकील हैं हमारी सीनियर, मारिया खान बलोच, वो भी थी। तो मेरी गाड़ी के पास गए तो वो ये मुर्गा ले आया। तो उसने कहा कि ये आपके लिए मैं तोहफा ले आया हूँ, आप ये रख लें, आप मेरे बाबा की ज़मानत कराएं, मैं आपको खाने की दावत दूंगा घर में।
لیکن وہ بچے کو اس دن تقریباً 101 102 پہ بخار تھا اس مرغے کو جدا کرنے کی وجہ سے. اب دیکھ لیں اس کے وہ بعد میں اس کو ڈاکٹر کو چیک کرایا تو تقریباً 102 پہ اس کو ایوریج ٹیمپریچر تھا. والد کی وجہ سے بھی پریشان ہے, اور یہ شاید اس نے ہمارے گاؤں میں, ایسے میں خود ایک گاؤں سے تعلق رکھتا ہوں, بچے لے کے پالتے ہیں اس طرح کے چھوٹے چھوٹے چوزے بیچ رہے ہیں, شہر میں بیچ رہے ہوتے ہیں. جی جی. شاید یہ اس نے کوئی چھوٹا سا پالا ہے, اس کی کوئی اس کے ساتھ انس تھا. میں نے اب اس وقت یہ کیا کہ میں نے بچے کا دل نہیں توڑا کہ شاید یہ سمجھے کہ وکیل نے واپس کر دیا ہے مرغا تو میرے بابا کا کیس نہیں کرے گا. میں نے یہ سوچا کہ جب یہ بچہ اس کا والد رہا ہوگا تو اس دن میں اس کو یہ ساتھ واپس کر دوں گا, تاکہ ایک تو والد کی رہائی اور دوسرا اس کو اپنے مرغے کی خوشی جو ہے نا, واپسی کی خوشی بھی ہونی چاہیے. وکیل صاحب, یہ بڑی ایک ٹچی سٹوری بھی ہے کہ ہمارے ملک میں انصاف کا نظام کیا اتنا مشکل ہے, اتنا مہنگا ہے, کیونکہ اس کے لیے تو سب سے قیمتی چیز بچے کے لیے شاید یہ مرغا ہی تھا. دیکھیں, میں اپنی پریکٹس کی آپ کو ایکسپیرینس بتا رہا ہوں کہ ہمارے ملک میں نہ قانون ہے نہ انصاف ہے. اس چیز یہ سب سے زیادہ جو ناپید ہے اس ملک میں چیز وہ یہی ہے. پوری دنیا کا سسٹم دیکھ لیں, جہاں انصاف ہے وہاں ترقی بھی ہے, سارا کچھ ہے. جہاں انصاف نہیں ہے وہاں ہمارے والی حالت ہے, اور ہم سب سے پیچھے ہیں اس معاملے میں. میں خود اسی عدالتی سسٹم کا حصہ ہوں, وکیل ہوں. پولیس, وکیل, عدالتیں, یہ تین ہی ایک پلر سمجھے جاتے ہیں لوگوں کو, اور تینوں کا ہی الحمدللہ بیڑا غرق ہو چکا ہے. وجہ کیا ہے کہ وکیل, اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ وکیل جاتا ہے تو عدالت نہیں ہے, عدالت ہے تو وکیل نہیں ہے. یا کوئی بیمار, پہلے آپ دیکھتے تھے کہ جی ملزم بیمار ہوتے تھے, اب جج بیمار ہونا شروع ہو گئے. یہاں پورا نظام ہی کولیپس کر چکا ہے. اور غریب آدمی تو دیکھیں نا, میرے جیسا پریکٹسنگ کارپوریٹ کی میری پریکٹس ہے, 2-4 لاکھ روپے فیس لینا ہمارے لیے ایک نامہ بات ہے. میرے جیسے بندے کو ایک ایسا بچہ جس کا احساس ہے یہ مرغا ہے, وہ کیسے وکیل کر سکتا ہے؟ نہیں کر سکتا نا. میں تو پچھلے کوئی جب سے یہ FIRs ہوئی ہیں, اس میں یہ نہیں کہ صرف تحریک انصاف کے, اس میں 90% لوگ میں کہتا ہوں تحریک انصاف سے تعلق ہی نہیں ہے ان کا, جو پکڑے ہوئے ہیں عام غریب آدمی. مجھے بتائیں, ایک عام یہ بچہ بیٹھا ہے, اس کا کیا تعلق؟ ہاں, یہ نواز شریف کو پسند کر سکتا ہے, عمران کو کر سکتا ہے, زرداری کو کر سکتا ہے, بلاول کو, مریم کو, اس کا رائٹ ہے, وہ کسی کو بھی کرے. اسے اب عمران خان نے مجھے یا اس کو حصہ تو نہیں دینا, یا کوئی بھی ہو سیاستدان. ایشو یہ ہے کہ آپ کسی کو یہ نہیں روک سکتے, نہ آپ کو, نہ مجھے, نہ یہ آپ کے کیمرہ مین کو, کہ وہ کسی کے ساتھ ایفیلیشن نہ رکھے. اگر کسی نے جرم کیا ہے تو کم از کم مجرم کو سزا دیں. ایک مجرم ہے جو نامینیٹڈ ہے FIR میں, وہ پکڑا جاتا ہے, جیل جاتا ہے, جوڈیشل ہے 14 دن کے لیے, وہ پریس کانفرنس کر دیتا ہے. اب جج نے بھی نہیں بلایا اس کو کہ بھائی آؤ میں تمہاری ضمانت ہی کر دوں کم از کم. مطلب کوئی لیگل پروسیجر ہی اڈاپٹ کر لیں, وہ جیل سے ہی رہا کر دیا جاتا ہے. اچھا, انصاف کے اس سسٹم کی وجہ سے آپ کو کیا لگتا ہے کہ ہمارا یہ سسٹم جو ہے یہ کب تک تبدیل ہوگا؟ کیونکہ ہمارا جو جوڈیشل سسٹم ہے وہ رینکنگ میں جب بھی آتا ہے تو شرمندگی کا سامنا کرنا پڑتا ہے. دیکھیں, ہمارے ملک کا نظام جو ہے نا اوورال, ایک میں چھوٹی سی ایگزامپل دیتا ہوں آپ کو. آپ کسی تھانے کا SHO جو ہے پراپر نہیں دیکھیں گے, کسی ڈسٹرکٹ میں DPO آپ 19ویں گریڈ کا نہیں دیکھیں گی, 17 گریڈ کا ہوگا. اچھا, ایک سب انسپیکٹر کو SHO کا چارج کیوں دے دیتے ہیں؟ کیونکہ اس کو DPO ہٹا سکتا ہے, SHO کو نہیں ہٹا سکتا. DPO اس کو دبکا لگا کے اپنے کام کراتا رہتا ہے. اچھا, DPO خود جو ہے وہ اگر 19ویں گریڈ کا ہو تو اس کو RPO نہیں چینج کر سکتا. RPO کیا کرتا ہے, DPO اس تارمے والے کو لگاتا ہے کہ نہیں سنے گا تو لات مار کے اس کو نکال دوں گا. وہ نوکری بچانے کے چکر میں یہ کام کرتے رہتے ہیں جو اس مرغے کے مالک کے بابا کے ساتھ ہوا, بندے پورے کرنے کے چکر میں. ایوریج مجھے بتائیں کہ آپ اپنی شادی پہ اگر آپ 100 بندوں کو بھی کارڈ دے دیں نا, اور وہ آپ کی شادی پہ آئیں, آپ کو 5-10 ہزار روپیہ بھی دیں, وہ بھی نہیں یاد رہتے آپ کو کہ میری شادی پہ کون کون آیا تھا. 2-4 پولیس والے اگر کسی جگہ گولیاں بھی چل رہی ہوں, مار دھاڑ بھی ہو رہی ہو, وہ کیسے 1500 لوگوں کو پہچان لیں گے کہ فلاں فلاں آیا تھا. جیو فینسنگ کی گئی ہے. دیکھیں, جیو فینسنگ میں مجھے بتائیں, جیو فینسنگ کوئی نعوذ باللہ جبرائیل نے کی ہے کہ یہ بندہ PTI کا ہے یا یہ بندہ؟ جیو فینسنگ سے جرم کیسے ثابت ہو سکتا ہے؟ فرض کرو آپ وہاں پہ تھیں جی, آپ کا موبائل ہو سکتا ہے, آپ میڈیا کوریج کر رہی ہیں, تو آپ نے جرم کیا وہاں پہ. بہت سے ہمارے لوگوں کو بھی فیس ہے کرنا نا. پڑا. میں کہہ رہا ہوں کہ وہاں کے رہائشی ہیں. ایک ہمارے وکیل ہیں کو 80 سال عمر ہے ان کی, زیاس خان صاحب, 97 FIR میں, اس کا گھر وہیں پہ ہے. مجھے بتائیں, 80 سال والا وہ جوتا نہیں پہن سکتا, اس نے توڑ پھوڑ کیا کرنی ہے؟ تو یہ چیزیں ایسی ہیں کہ جنہوں نے ہمارے نظام انصاف کو, جس کا آپ سوال کر رہی ہیں, میں تو
اب لوگوں کو ایک تھوڑا سا اعتماد تھا، عدالتی سسٹم بچا ہوا ہے، چلو جی اگر میرا نہیں کرتا تو میں عدالت چلا جاؤں گا. الحمدللہ اس کا بوریا بستر بھی ہم نے گول کر دیا ہے. اب تو کسی کو میں کہتا ہوں فری میں کیسز میں پیش ہو رہا ہوں پچھلے 3 ماہ سے. اگر میں کسی کو کہتا ہوں کہ میں آپ کی بیل کرا دوں گا، وہ کہے گا جی پولیس والا پھر مجھے پکڑ کے ایک اور کیس میں ڈال دے گا. یعنی اس کا نظام انصاف سے اتنا اعتبار اٹھ گیا ہے کہ وہ کوئی بات ماننے کو تیار نہیں. یہ جو سبق ہے یہ ہماری تباہی ہے مستقبل قریب میں. بالکل، بہت شکریہ. اور یقیناً یہ سٹوری کرنے کا اور اس مرغے کو آپ لوگوں کو دکھانے کا مقصد یہ تھا کہ یہ ہمارے انصاف کے سسٹم پہ ایک سوال ہے جو کہ ایک بچے نے اپنا کل اثاثہ لا کے وکیل کو دے دیا کہ شاید اس مرغے کی بنا پہ یا اس مرغے کو دیکھ کے وکیل صاحب کا کوئی دل مطمئن ہو جائے اور وہ ان کے بابا کی جو ہے وہ ضمانت کرا سکے، کیونکہ انصاف کے سسٹم کو پے کرنے کے لیے اس غریب بچے کے پاس اور کچھ نہیں تھا.